그럴 수 있겠어, 뭐. 지금 얘는 마음대로 한다 했는데, 대안하셔. 아주 상한 구매니까. 아주 상한, 이게 예전 참이지. 날 먹을 거야, 아주. 아쉬워한 거 있지 않을 거다. 아쉬워한 거에 뭐가지? 아주 상한 구매니까. محسن کشمیر حضرت امیر کبیر میر سید الحمدانی رحمۃ اللہ علیہ کا 669واں عرس مبارک ہے. یہ عرس مبارک صرف منانے کا کام نہیں ہے بلکہ حضرت شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس قوم پر ہمارے اسلاف کرام پر جو نوازشات جو دین کی خدمات انجام دیے ہیں ان تمام خدمات اور نوازشات کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. بلکہ اجاگر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے بلکہ ان کی آبیاری کرنا ہماری ملی عین فرض عین ہے. اور سے شریف میرے کاروان بدلے تھے میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ. یہ ایک وہ شخصیت ہے ایسی شخصیت ہے جس نے یہاں اسلام لایا. اسلام کے ساتھ اس نے تمام وہ فنون لائے جو ہم آج کل گھروں پر کرتے ہیں جس سے ہم اقتصادیات کماتے ہیں جس سے ہمارے بچے ہمارے کارخانے والے کھاؤ کوئی بھی فن ہو ٹوپی بنانا کا فن قالین باہی شال باہی پیپر ماشی وغیرہ وغیرہ یہ چیز یہ تمام چیزیں انہوں نے اپنے ساتھ لائے. اس سے پہلے یہاں پر کوئی فن نہیں تھا خاص کر کھانے پینے کا جو طریقہ تھا یہاں وہ کسی ڈھنگ کا نہیں تھا. وہ تو ہم جنگلی سا کھاتے تھے جنگلی جس کو ہم کہتے ہیں وپل ہاک یا ہند کھاتے تھے. لیکن جب میر سید علی حمدانی نے یہاں تشریف لائے تو انہوں نے دین کے ساتھ ساتھ دنیاوی چیزیں بھی لائی خاص کر جو کھانے پکانے کی وہ ڈشز ہیں وہ بھی ہمارے لیے انہوں نے وہاں سے لائے. حتیٰ ان کا نام بھی ابھی خاص ہے. ہم کہتے ہیں یخنی کباب پشتاب دسترخوان وغیرہ یہ ایران کے الفاظ ہیں. یہ اب بھی ہم یہی الفاظ بولتے ہیں اس وقت بھی. اس سے پتہ لگتا ہے کہ میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ کا کتنا دین ہے ہمارے لیے. اتنا دین ہے کہ ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں ہے. یہی پیغام ہوتا ہے کہ خدا کے جو ولی ہوتے ہیں وہ زندہ ہوتے ہیں. یہ اب کسی کو یہ نہیں کہتے کہ آؤ آج ہمارا بھروسہ یہاں پر آ نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ الہام دیتا ہے لوگوں کو الہام دیتا ہے اس علاقے کو جہاں پر یہ عرس ہوتا ہے کہ آج فلانی بزرگ کا یومی وصال ہے عرس شریف ہے جاؤ وہاں جاؤ
एहतराम करो, वहाँ इबादत करो, वहाँ मांगो अपने लिए भी दूसरों के लिए। एक पैगाम देते हैं यहाँ पर इज्तिमाइयत के लिहाज से कि हमें क्या करना है।